अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। इस वक्त जब मैं बोल रहा हूँ, पाकिस्तान में, मशरक़ वस्ती में, हिंदुस्तान में, अफ्रीका में, दुनिया के बहुत से हिस्सों में 11 फरवरी 2025 और मंगल के दिन का आगाज़ सुबह हो रही है। ये और बात है कि जहाँ मैं हूँ वाशिंगटन डीसी में, यहाँ अमेरिका के ईस्ट कोस्ट में अभी 10 फरवरी 2025 की यानी सोमवार की शाम है। इस स्टेज पे पाकिस्तान, हिंदुस्तान, मशरक़ वस्ती और अमेरिका और दुनिया के हवाले से एक बहुत इंटरेस्टिंग मंजरनामा जो है वो मेरे सामने है, और उसके साथ मैं अपने एनालिटिकल पॉइंट्स आपके सामने रख सकता हूँ। फॉर इंस्टेंस, पाकिस्तान के अंदर आज का दिन जो ख़त्म हुआ है गुज़श्ता 24 घंटों में, वहाँ पर जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान, एक अजीबो गरीब किस्म के जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिसकी तफसीलात मैं आपसे शेयर करूँगा, उसके ज़रिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मकबरे के अंदर 6 ईंटें और लगाई गई है। ये खासा इंटरेस्टिंग सीन है। इसके अलावा इसी दिन में फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान ने वकला से और मीडिया से जो बातचीत की, उससे ये भी बात पता चली कि वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री को एक और ओपन ख़त लिखने वाले हैं। लेकिन जो पैगाम उन्होंने यहाँ पे दिया है मीडिया और वकला के ज़रिए, जो उनकी अपनी हमशीरा अलीमा खान ने भी अपनी छोटी सी प्रेस टॉक में दोहराया है, एक ही किस्म के पॉइंट्स हैं, और जो उनके ट्विटर हैंडल पे है, वो बड़ा सिग्निफिकेंट है, और वो भी किसी भी तरह किसी तीसरे पैगाम से कम नहीं है। अच्छा, इसके साथ ही हम देख रहे हैं कि जो कुछ इमरान खान ने कहा वो इस चीफ के साथ भी मिक्स हो जाता है, डफटेल करता है, कि गुज़श्ता 24 घंटों में हमें ये पता चला कि मेडिटेरेनियन में लिबिया के साहिल के करीब एक और कश्ती जो है वो उलट गई, जिसमें तकरीबन 65 से 70 लोग जो थे उसमें सवार थे। अभी मालूम नहीं हुआ कि कितने लोग जाँ बहक हुए हैं, लेकिन अफसोसनाक इसका पहलू ये है कि एक बार फिर इसमें बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी जो हैं वो इन जहाँ बहक होने वालों में, ये डूबने वालों के अंदर पाकिस्तानी शामिल हैं। मैंने डॉन अखबार के अंदर एक बहुत अजीब-ओ-गरीब चीज़ ये भी देखी कि मराकश के साहिल के करीब पिछले हफ्ते जो कश्ती उल्टी थी और जिसमें बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी थे, उसके बारे में अजीब-ओ-गरीब मैंने बात देखी है कि 40 पाकिस्तानियों को ये जो अरब ट्रेडर हैं, जो ह्यूमन कार्गो अरब ह्यूमन स्मगलर्स हैं, उन्होंने कत्ल भी कर दिया। लगता है कि उस कश्ती के ऊपर कोई झगड़ा या बलवा हुआ होगा। बिल्कुल स्लेव ट्रेड किस्म की ये कहानी है। इसके ऊपर भी मज़ीद मैं कमेंट्स आपके साथ शेयर करता हूँ। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अब ये खुल्लम खुल्ला कह दिया है फॉक्स टेलीविज़न पे इंटरव्यू देते हुए कि पैलेस्टीनियंस जो हैं, जो फ़लस्तीनी हैं, उन्हें गाज़ा में कोई राइट ऑफ रिटर्न जो है वो नहीं होगा। एक खासी अजीब-ओ-गरीब किस्म की सिचुएशन है। हिंदुस्तान में 8 फरवरी को जो लोकल गवर्नमेंट के दिल्ली के इंतखाबात हुए, उसके बाद ये महसूस किया जा रहा है कि नरेंद्र मोदी जो अब हिंदुस्तान से निकल के पेरिस में रुक के अमेरिका पहुंच रहे हैं, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप से एक इम्पॉर्टेंट अहम मीटिंग करने के लिए, उनकी हिंदुस्तान की सियासत पे गिरफ्त मजबूत हो रही है। हालांकि 2025 के जो इंतखाबात थे, जिसमें उनको एक सेटबैक था, तो लगता था कि उनकी पॉलिटिक्स कमज़ोर हो रही है, लेकिन महाराष्ट्र, हरियाणा के बाद दिल्ली के लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन को देख के ऐसा लगता है कि उनकी गिरफ्त जो है वो हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स पे एक बार फिर मजबूत हो रही है। इन तमाम डेवलपमेंट्स पे मैं अपना एनालिसिस आपके सामने रखूंगा, लेकिन सबसे पहले आपको रिमाइंड करवाऊंगा कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को ज्वाइन नहीं किया, इसे ज्वाइन करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, बल्कि तमाम नोटिफिकेशंस, ऑल नोटिफिकेशंस को खोलें, ताकि पाकिस्तान के अंदर इस चैनल की विजिबिलिटी को कम करने के लिए जो एल्गोरिदम की डिस्टर्बेंस की जाती है, उसको हम किसी न किसी हद तक मुकाबला कर सकेंगे। अब इससे पहले कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मकबरे के अंदर जो मजीद पत्थर लगाए जा रहे हैं, मैं उसकी तरफ चलूँ, मैं इमरान खान के मैसेज से, इमरान खान ने जो पैगाम दिया है पाकिस्तानी कौम को, जब उन्होंने वकला से और मीडिया से मुलाकात की, उन्होंने 10 फरवरी को, और जिसको उनकी अपनी हमशीरा अलीमा खान ने भी उसको डिस्कस किया है, मैं वहाँ से आगाज़ करना चाहता हूँ। बिकॉज इमरान खान ने जो नक्शा खींचा है और इमरान खान जो कहना चाहते हैं, जो वो डिटेल्स देते हैं, जिसके पॉइंट्स भी हैं, एनालिसिस भी है, उसको समझे बगैर सुप्रीम कोर्ट के साथ जो कुछ हो रहा है, उसकी इम्प्लीकेशंस और फ्यूचर जो है, उससे समझा नहीं जा सकता। इमरान खान ने सबसे पहले अपने पैगाम में पंजाब के लोगों को, सिंध के लोगों को और पूरे पाकिस्तान के लोगों को और सवाबी के लोगों को उन्होंने मुबारकबाद पेश की। उनका कहना यह है कि जिस तरह से पाकिस्तान के लोगों ने खौफ की एक फ़ज़ा को तोड़ते हुए वो एक बार फिर एहतजाज के लिए निकले हैं, बावजूद तमाम रिस्ट्रिक्शंस के, कदगनों के और रुकावटों के, उस पे उन्होंने मुबारकबाद दी है, खिराज तहसीन पेश किया है। उन्होंने ये भी कहा कि मुख्तलिफ हीले बहानों से ये लोगों को नहीं निकलने देते। फॉर इंस्टेंस, क्रिकेट का बहाना करके लाहौर में इन्होंने मीनार पाकिस्तान में जलसा नहीं करने दिया। लेकिन इमरान खान ने इसका एनालिसिस ये किया है कि आप कम लोगों के नंबरों पे ना जाएं, आप बुनियादी तौर पे देखें कि ये रजीम लोगों के बाहर निकलने से कितना ज़्यादा डरता है, शरीफ सरदारी आसिम रजीम, और किस हद तक के लोगों का रास्ता रोकने के
اوپر جاتا ہے۔ اچھا، اب عمران خان نے اس میں یہ ذکر کیا ہے کہ میں نے پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کو جو میں نے خط لکھے ہیں، وہ میں نے کسی بری نیت سے نہیں لکھے۔ میں نے ایک پاکستانی کی حیثیت سے، فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان کی حیثیت سے، اور سب سے بڑی جو سیاسی جماعت ہے اس کے فاؤنڈر کی حیثیت سے میں نے یہ خط لکھے ہیں، جس میں میرا مقصد جو ہے وہ یہ پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے کہ کیسے افواج پاکستان کو بہت زیادہ خطرات جو ہیں وہ لاحق ہیں۔ انہوں نے کہا بچہ بچہ اس ملک کا جانتا ہے، اس چیز کو نوٹ کریں، انہوں نے کہا بچہ بچہ اس ملک کا جانتا ہے کہ تمام معاملات کو پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر چلا رہے ہیں، جنہوں نے محسن نقوی کی طرح کا ایک ایسا شخص جس نے کوئی کونسلر الیکشن بھی کبھی پاکستان میں نہیں جیتا، اسے کرکٹ سے لے کر پاکستان کے تمام معاملات، یعنی فورن پالیسی، وزارت داخلہ، لا اینڈ آرڈر، ہر چیز کا ایک نان ریپرزنٹیٹو آدمی جس کی پاکستان کے اندر کوئی سیاسی شناخت ہی نہیں ہے، جس کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے، جس کا کوئی بیک گراؤنڈ ہی نہیں ہے، اس شخص کو جنرل عاصم منیر نے تمام طاقت کا، سیاہ و سفید کا مرکز جو ہے انہوں نے بنایا ہوا ہے۔ اس کی سگنیفیکنس کیا ہے ذرا غور کیجئے۔ عمران خان کے دونوں خط اور جو آج کا پیغام ہے، جو ابھی کہہ رہے ہیں تیسرا خط بھی آئے گا، وہ بھی ظاہر اوپن لیٹر ہوگا، اس میں عمران خان سنگولرلی فوکس کر رہے ہیں پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو، اور جنرل عاصم منیر کو ڈسٹنگوش کر رہے ہیں فرام دی آرمڈ فورسز آف پاکستان۔ یعنی عمران خان بڑے کلیئر ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ عاصم منیر، ان کا ٹولہ، شریف زرداری اور ان کی لگائی ہوئی ٹیم کر رہی ہے، وہ اس کو پاکستان کی آرم فورسز سے الگ کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں گزشتہ کئی ویلاگز میں، ویلاگ آفٹر ویلاگ میں درجنوں دفعہ میں نے اس چیز کو کلیریفائی کرنے کی کوشش کی ہے، اور میں نے ایک ٹرم بھی اس کے لیے کریٹ کی، شریف زرداری عاصم رجیم۔ میرا نہیں خیال کہ کسی اور نے اس ٹرم کو اس طرح سے یوز کیا ہے، وہ کریٹ ہی میں نے کیا ہے، شریف زرداری عاصم رجیم۔ اب عمران خان کو بہت اخبار بھی مشکل سے ملتا ہے، میرے پاس پوری دنیا کے ذرائع ہیں، لیکن اور میری کوئی کمیونیکیشن بھی نہیں ہے عمران خان سے جب سے وہ گرفتار ہوئے ہیں، نہ میں نے کوئی ان کو پیغام بھیجنے کی کوشش کی ہے، نہ ان کا کوئی پیغام جو ہے وہ مجھے کبھی ملا ہے۔ لیکن آپ ایک ریزوننس میں دیکھتا ہوں کہ جس طرح سے باہر بیٹھ کے میں انالیسس کر رہا ہوں، جیل میں بیٹھا ہوا عمران خان بھی ایگزیکٹلی زوم ان کرتا ہے کہ اصل مسئلہ پاکستان کا کیا، بھی آگے سنتے چلے جائیں۔ عمران خان کا پیغام یہ ہے کہ شریف زرداری عاصم رجیم جو ہیں، انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے، جس میں انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کے لیے ہر قسم کے برے الفاظ استعمال کیے، انہوں نے اب ایک فیک پارلیمنٹ، فیک ایم این ایز، انہوں نے ایک فیک پرائم منسٹر، انہوں نے ایک فیک پریزیڈنٹ، فیک وزیر جو ہیں وہ کھڑے کیے ہیں، اور اب قاضی فائز عیسیٰ کی جگہ لے لی ہے اس ڈھانچے کے اندر جسٹس امین الدین نے کانسٹیٹیوشنل بینچ کی شکل میں، اور وہ اسی گھٹیا غلط کام کو آگے بڑھا رہے ہیں جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب پاکستان کے ساتھ کر رہے تھے۔ پھر وہ آتے ہیں پاکستان الیکٹرانک کرائم ایکٹ پیکا کی طرف، جس کے ذریعے وہ کہتے ہیں کہ میڈیا اور سوشل میڈیا کو کچل دیا گیا ہے، دبا دیا گیا ہے، جس کے نتیجے میں پاکستان میں مایوسی ہے، جس کے نتیجے سے برین ڈرین ہو رہا ہے، معاشی حالات بھی خراب ہوئے ہیں۔ اور جب وہ برین ڈرین کی بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ گزشتہ سالوں میں ایک ہی سال میں شاید 1.7 ملین، بالکل صحیح فگر ہے، 2023 کے فگرز میں نے آپ سے جغرافیکل کے شیئر کیے تھے کہ کیسے دنیا بھر میں جہاں سے لوگوں نے امیگریٹ کیا ہے، اور اس میں ہندوستان بھی ہے، اس میں چین بھی ہے، ان کے فگر سے کہیں زیادہ بڑی تعداد میں پاکستان سے لوگوں نے امیگریٹ کیا ہے۔ 1.7 ملین لوگ جو ہیں وہ پاکستان سے دوڑے ہیں۔ اب یہی وہ چیز ہے جو ڈو ٹیل کر جاتی ہے، جڑ جاتی ہے اس حادثے سے جس کا ہمیں پتہ چلا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں لیبیا کے ساحل میں، اینڈ اس کی امپورٹنس یہ ہے کہ میڈیٹرینین کے ذریعے یہ لوگ، افریقہ کے ذریعے، میڈیٹرینین کے ذریعے جو ممالک ہیں وہاں سے یورپ کی طرف یہ لوگ جانا چاہتے ہیں، اسی لیے آپ کو بار بار میڈیٹرینین کے ساحل کے اوپر ڈوبتی ہوئی کشتیوں کی خبریں ملتی ہے۔ تو 65 لوگ اس کشتی میں تھے جو الٹ گئی ہے، اور اس میں سے بھی بہت بڑی تعداد میں پاکستانی تھے۔ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ ڈان اخبار میں نے پڑھا ہے کہ مراکش کے ساحل کے قریب جو پاکستانیوں کی کنفرمیشن تو صرف 13 کی ہوئی ہے آئیڈینٹی، لیکن کہا جا رہا ہے کہ 40 پاکستانی جو تھے، انہیں جو عرب ٹریڈر ہیں ہیومن کارگو کے، جو لوگوں کو لے کے جاتے ہیں اللیگل امیگریشن میں، انہوں نے ان کو قتل کر دیا۔ اس کی کوئی ڈیٹیلز مزید ہمیں جو ہیں وہ نہیں پتہ چل سکی۔ اس میں آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کی جو حکومت ہے، اس کا ریسپانس اس سارے معاملے پہ یہ ہے کہ یہ ایف آئی اے کے بہت سے ملازموں کو، افسروں شفسروں کو انہوں نے نکال دیا، سسپینڈ کر دیا، یہ سارا کا سارا ملبہ ایف آئی اے پہ پھینک رہے ہیں۔ وہ ایک امپورٹنٹ آسپیکٹ ہے کہ اسمگلنگ میں ایف آئی اے مدد کرتی ہے، لیکن جو زیادہ بڑا سوال ہے کہ پاکستان کے اندر اتنی پریشانی، اتنی ڈیسپریشن اور ہیجان کیوں ہے کہ لوگ اپنا سب کچھ چھوڑ کے یہاں سے اتنی مشکلات میں، جہاں ان کو لگتا ہے کہ راستے میں مر جانے کی بھی چانسز ہیں، پہنچنا بھی ان کو لگ رہا ہے، ان کو خبریں آ رہی ہیں، ظاہر ہے 2023 سے یہ مسلسل خبریں آ رہی ہیں، 22 سے خبریں آ رہی ہیں، 2023 میں 3-4 بڑے حادثے ہوئے ہیں۔ ایک سب سے بڑا حادثہ جس میں 800 لوگوں کی کشتی ڈوب گئی تھی، اس میں بھی 300 سے زیادہ پاکستانی جاں بحق ہوئے تھے، وہ 2023 کی بات تھی۔ تو یہ جو لوگ
نکلتے ہیں اپنا سب کچھ بیچ کے. ان کو اندازہ ہے کہ راستے میں کس قسم کے خطرات ہیں. نہ صرف ڈوبنے کے خطرے ہیں، وہاں پر بارڈر سیکیورٹی فورس، امیگریشن، گرفتاری، جیل میں جانا، مارے جانا، شوٹنگ کر سکتی ہے جو بارڈر سیکیورٹی فورسز ہوتی ہیں. اس کے باوجود ان خطرات کو جھیل کے یہ پاکستان سے کیوں چھوڑنا چاہتے ہیں؟ بہرحال یہی سوال جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کے اندر بھی وہاں کے جو دانشور اور انٹلیکچوئل ہیں ان کو بھی پوچھنا چاہیے. بیکاز صرف امریکہ کے اندر میکسیکو اور کینیڈا کے بارڈرز کے ذریعے گزشتہ چند سالوں میں 1 ملین سے زیادہ، 10 لاکھ سے زیادہ ہندوستانی جو ہیں انہوں نے داخل ہوئے ہیں، اور باقی یہ یورپ میں بھی داخل ہو رہے ہیں. یہ پتہ نہیں کہاں کہاں جا رہے ہیں، کہاں کہاں یہ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اس کا جو اسٹیٹسٹیکل انالیسس ہے وہ یہ ہے کہ نریندر مودی کی جو حکومت آئی ہے 2014 میں، اس کے بعد سے یہ جو انخلا ہے اس میں بتدریج اضافہ ہوا ہے، تیزی ہوئی ہے. جس کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ نریندر مودی کی جو پالیٹکس ہے وہ ایلیٹسٹ ہے. وہ ٹاپ کو زیادہ سرو کرتے ہیں، ان لائک کانگریس جن کی ایک زیادہ انکم انیکوالٹی رکھا جاتا تھا. کوشش کی جاتی تھی کہ بہت زیادہ فرق نہ بڑھے. اب ہندوستان کی سوسائٹی میں امیر امیر ترین ہوتے چلے جا رہے ہیں اور غریب جو ہیں وہ غریب ترین ہوتے چلے جا رہے ہیں. اور میں نے نیو یارک ٹائمز میں بہت ڈیٹیل جو پڑھا ہے کہ ہندوستان سے جو لوگ امریکہ آئے ہیں ان کی بہت بری صورتحال اس لیے کہ وہ اپنا سب کچھ، اپنے فارمز، اپنی کھیتی باڑی، اپنے مویشی بیچ کے یہاں پہ آئے ہیں پنجاب سے، مختلف جگہوں سے. اور اب جب وہاں سے واپس جا رہے ہیں تو وہ ٹوٹل لٹ پٹ چکے ہیں. اب واپس آؤں عمران خان پہ. عمران خان نے یہ بھی کہا ہے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہ ہم نے جوڈیشل کمیشنز کی بات جو کی تھی 9 مئی 2023 کے حوالے سے اور 26 نومبر 2024 اس کے حوالے سے، 24 کے حوالے سے، اس میں ہم نے جان بوجھ کے ان سے الیکشن 2024 کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن نہیں مانگا تھا، بیکاز وہ ان کے لیے زیادہ مشکل اور کمپلیکس تھا. یہ دونوں کمیشن جو ہیں زیادہ آسان تھے، لیکن اگر انہوں نے جب اسی پہ کوئی پروگرس نہیں کی، اسی سے یہ دوڑ گئے، اس سے آپ کو کلیئرلی پتہ چلتا ہے کہ یہ نیگوسیشن کے حوالے سے کسی بھی پروسیس میں یہ بالکل بھی سیریس نہیں تھے. پھر انہوں نے کہا کہ شریف زرداری جو ہیں، پھر واپس آئے شریف زرداری عاصم رجیم کی طرف، کہ شریف زرداری جو ہیں ان کی فائلیں کرپشن کی، مختلف کیسز کا انہوں نے نام لیا. یہ ساری کی ساری فائلیں تو ہمیں ایجنسیز نے خود انہوں نے ہمیں دی تھیں، لیکن انہی چوروں ڈاکوؤں کو لا کر ہمارے اوپر مسلط کر دیا گیا ہے. اور سینٹرل آئیڈیا ان کا یہ ہے کہ یہ وہ بیٹریل ہے آف دی آرمڈ فورسز آف پاکستان کا جو ان چند جرنیلوں نے کیا ہے، جس کے نتیجے میں آج پاکستان کی فوج جو ہے اس کے اور عوام کے درمیان میں دوریاں ہیں. فوج بہت زیادہ غیر مقبول ہے، انہوں نے اس کو ایکسپلین کیا ہے. اور یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس کے بارے میں ایز فارمر پرائم منسٹر، ایز اے پاکستانی اینڈ ایز لیڈر آف دا لارجسٹ، فاؤنڈر آف دا لارجسٹ پولیٹیکل پارٹی، میں بہت زیادہ کنسرن ہوں، کیونکہ یہ صورتحال جو ہے وہ بہت زیادہ خطرناک ہے. اب عمران خان کا جو آج کا پیغام ہے اس کی ایک خاص قسم کی کانٹیکسچولائزیشن ہے اور سیاق و سباق ہے. اگر عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ آرمی چیف اور اس کے ساتھ کا جو گروپ ہے، ٹولہ جو ہے جرنیلوں کا، اور شریف زرداری ساری صورتحال کے لیے رسپانسبل ہے، تو دوسری طرف آرمی کے اندر کے سورسز سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ جنرل عاصم منیر کور کمانڈرز کی ساری میٹنگز میں، جنرل عاصم منیر اور ان کے باقی جو ٹاپ کے ان کے ساتھ کے جرنیل ہیں، وہ بار بار باقی پارٹیسپنٹس کو یہ یاد کروانے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کو ذہن نشین کرواتے ہیں کہ عمران خان، پاکستان تحریک انصاف اور جتنے ویلاگرز ہیں دنیا بھر میں پھیلے ہوئے، خاص کر کے امریکہ میں، یہ سارے در حقیقت افواج پاکستان کے، فوج کے، ملٹری کے انسٹیٹیوشن کے خلاف ہیں، اس کے خلاف سازش کر رہے ہیں. اور جہاں یہ فوج کے خلاف ہیں، پھر یہ در حقیقت پاکستان کے خلاف ہیں، اور یہ پاکستان اور پاکستان کی فوج کے خلاف ایک سازش کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. عمران خان کے میسج کو اس کانٹیکسچلائزیشن میں سمجھیں. اور آرمی چیف کی یہ کمیونیکیشن صرف کور کمانڈرز کی اور فیلڈ جو فارمیشن کمانڈرز ہوتے ہیں ان کی میٹنگز میں نہیں ہو رہی ہے. یہ ہر یونٹ اور ہر ریجیمنٹ اور ہر کینٹونمنٹ کے اندر جو ہے جنرل عاصم منیر کے جو نمائندے ہیں یا ان کے جو ہینڈ پک لوگ ہیں، وہ مسلسل باقی فوجی افسروں پہ یہی پروپیگنڈا اور برین واش کر رہے ہیں کہ عمران خان، پاکستان تحریک انصاف اور جو وی لاگرز، جو ڈائسپوراز ہیں، یہ در حقیقت پاکستان کی فوج سے نفرت کرتے ہیں. یہ کوئی جنرل عاصم منیر کا معاملہ نہیں ہے، یہ پورے فوج کا معاملہ ہے. اس پوائنٹ کو اچھی طرح سے سمجھیں، بیکاز آپ میں سے بھی بہت سے لوگ جب ایسے کامنٹس پوری فوج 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 کرتے ہیں، اور میں نے کئی دفعہ آپ کو اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کی، میں کرتا رہوں گا. معاملہ یہ نہیں ہے، معاملہ ایگزیکٹلی وہ ہے جو عمران خان نے ایکسپلین کرنے کی کوشش کی. اب چلتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے مقبرے اور جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی طرف، اور اس کی جو میٹنگ ہوئی جہاں 6 تابوت مزید جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے مقبرے کے اندر ان کا آج کے دن میں جو گزر چکا ہے اس میں اضافہ کیا گیا. میں نے پچھلے پیریڈ میں آپ کو پروڈکشن کی تھی کہ باوجود اس کے کہ بہت سی بار ایسوسی ایشنز کا
اور دو سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں منصور علی شاہ صاحب کا اور منیب اختر کا، اور اسی طرح سے پاکستان تحریک انصاف نے یہ مطالبہ کیا، اور بہت سی بار ایسوسیشنز نے، بہت زیادہ لوگوں نے مطالبہ کیا کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب سے کہ آپ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی جو میٹنگ ہے 10 فروری کی، اس کو آپ پوسٹ پون کر دیں۔ وجوہات بھی میں نے آپ کو ساری بتائیں۔ تو میں نے آپ کو کہا تھا کہ یحییٰ آفریدی صاحب چونکہ ایک فاسٹین بارگین کر چکے ہوئے ہیں، تو کبھی وہ یعنی شیطان کے ساتھ سمجھوتا کر چکے ہیں، اس کے ساتھ ان کا ایک ایگریمنٹ ہو چکا ہے، تو اب وہ بلا کس طرح سے اسٹیج پہ رکیں گے؟ تو وہی ہوا کہ وہ رکے بالکل بھی نہیں ہے۔ اب اس میں دیکھیں کہ جو 6 اس میں جج صاحبان کو ایڈ کیا گیا ہے، 3 اس میں تو سٹنگ چیف جسٹسز تھے، ایک پشاور ہائی کورٹ کے، ایک سندھ ہائی کورٹ کے، ایک بلوچستان ہائی کورٹ کے، 3 اور جج صاحبان کو یہاں پہ ایڈ کیا گیا۔ پنجاب سے لاہور ہائی کورٹ کے ابھی فیصلہ وہاں سے نہیں ہوا، پشاور سے 2 جج صاحبان جو ہیں وہ ایڈ ہوئے۔ اس کے علاوہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے بہت ممتاز جج ہیں، ان کو ٹیمپرری اور عارضی ایکٹنگ جج لگا دیا ہے سپریم کورٹ کا۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ اس کے بارے میں انالیسس یہ ہے کہ چونکہ عمران خان نے یہ کہا تھا کہ میرا کیس اصل میں میاں گل حسن اورنگزیب کے سامنے لگتا ہے، جہاں پہ وہ نئے منہاس صاحب آئے ہیں جن کو کہیں اور سے امپورٹ کر کے لایا گیا ہے، تو منہاس صاحب کے پاس کیس میرا بنتا نہیں ہے، جو صحیح ہے، لیگلی نہیں بنتا ہے اس پر کنونشن، کیونکہ وہ جونیئر ہیں، نئے آئے ہیں، سینئر کے پاس بنتا ہے۔ تو اس خطرے کے پیش نظر میاں گل حسن اورنگزیب کو تحکم ثانی جو ہے وہاں سے ہٹا کے سپریم کورٹ میں ان کو پلیس کر دیا گیا۔ اب یہ جو میٹنگ تھی، یہ کس نوعیت کی میٹنگ تھی؟ یہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی تاریخ کی، دنیا میں جہاں کہیں بھی جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ایگزسٹ کرتے ہیں، بھارت ہو یا افریقہ ہو یا امریکہ ہو، وہاں پر، امریکہ میں تو خیر نہیں ہے اس طرح کا جوڈیشل کمیشن، تو اس طرح کی کوئی میٹنگ ہوئی نہیں ہوگی۔ اس میٹنگ کے اندر منصور علی شاہ اور منیب اختر جھگڑا کر کے فائلیں اٹھا کے وہاں پہ ایک تلخ کلامی ہوئی، وہاں سے نکل گئے۔ اسی طرح سے بیرسٹر گوہر علی خان اور جناب علی ظفر صاحب جو ہیں سینیٹر، وہ بھی وہاں سے نکل گئے۔ اب اس پہ غور کی تو باقی بچا کون سا؟ اچھا، باہر وہ بھی میں بتاتا ہوں آپ کو، سڑکیں بند تھیں، راستے بند تھے، شاہراہیں بند تھیں، میٹرو جو آتی ہے پنڈی سے اسلام آباد میں اس کو بند کیا گیا تھا۔ پولیس اینڈ پیراملٹریز اور رینجرز کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ سڑکوں پہ اور ریڈ زون کی طرف آنے والے ہر راستہ انہوں نے بند کیا ہوا تھا، بیکاز وکلا مظاہرہ کر رہے تھے۔ باوجود ان تمام رکاوٹوں کے وکلا کی ایک اچھی سگنیفیکنٹ تعداد جو ہے وہ 2 طرف سے انہوں نے وہ قریب پہنچ گئے، سپریم کورٹ کے ڈی چوک میں پہنچ گئے، اور وہاں پر وہ مظاہرہ جو ہے وہ کرتے چلے گئے۔ ٹھیک ہے، اب اس میں آپ یہ دیکھیں کہ جتنے بھی ایکس پریزیڈنٹس ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے، بار کاؤنسلز کے جتنے بھی ہیں، ان سب نے اس جوڈیشل کمیشن کی اس طرح سے میٹنگ کرنے کی انہوں نے مخالفت کی، اور اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، اسلام آباد بار ایسوسی ایشن، پنڈی اور اسلام آباد کی جو ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ہے وہ سب اس کے اندر شامل ہیں۔ تو اب یہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا بچا کیا؟ اس کے اندر کون ہے؟ یہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے ویسے تو کانسٹیٹیوشنلی اسپیکنگ اس کی کمپوزیشن میں 13 ممبران ہیں، لیکن یہاں پر لکھا یہ جا رہا ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ 9 پریزیڈنٹ تھے۔ میں نے ویسے جو کاؤنٹ کیے ہیں وہ 8 بنتے ہیں، میں بھی ان کے سب کے بتانے لگا ہوں آپ کو، ان کی ڈیزگنیشن ٹائٹلز وغیرہ، اور اگر آپ میں سے 9 آپ مجھے بتا دیں کہ وہ کون تھا تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، بیکاز سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو پریس ریلیز ایشو کی ہے اس میں کہا ہے کہ بائی میجورٹی انہوں نے فیصلہ کیا، اور انہوں نے باقی 6 ججز کے نام دے دیے ہیں، لیکن میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ کون کون اس میں تھا۔ اس میں اللہ خیر کرے، اللہ آپ کا بھلا کرے، اس میں حکمران جماعت شریف زرداری عاصم رجیم کے لا منسٹر جناب اعظم نذیر تارڑ صاحب تھے، منصور امان صاحب اٹارنی جنرل آف پاکستان حکومت کے نمائندے تھے، اس میں ایک پی ایم ایل این کے کوئی آفتاب صاحب تھے میرا خیال ہے جو ایم این اے ہے، اور ایک سینیٹر فاروق نائک صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے تھے۔ تو یہ چاروں تو ہو گئے حکومت کے۔ آگے آ جائیں، پاکستان بار کاؤنسل کے ایک نمائندے یہاں پہ ایک سینئر ایڈوکیٹ تھے جو نامنی ہیں بنیادی طور پہ پاکستان کے لا منسٹر جناب اعظم نذیر تارڑ صاحب کے۔ ایک عورتوں کو ریپرزینٹ کر رہی تھیں خاتون اس جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں، وہ بھی اسے کہتے ہیں اسپیکر جو ہے ایاز صادق صاحب، ان کی نامنی تھیں۔ اس کے بعد اس میں اللہ بھلا کرے آپ کا چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ آفریدی تھے، اور ان کے دستے راست جو کانسٹیٹیوشنل بینچ کو ہیڈ کرتے ہیں جسٹس امین الدین تھے۔ یہ 8 لوگ میں نے آپ کے سامنے کاؤنٹ کر دیے ہیں، مجھے نہیں پتا کہ 9واں کون سا تھا۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ 8 کے 8، 9 کا تو نہیں پتا، یہ 8 کے 8 جو ہیں کہ حکومت کے نمائندے تھے، جنہوں نے 6 یہاں پر مزید جج جو بھرتی کر کے ان کے تابوت جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر رکھتی ہیں۔ سپریم کورٹ کے سیکریٹریٹ نے جو ریلیز ایشو کیا اس میں صرف اتنا ہے کہ میجورٹی سے ڈیسیجن ہوا ہے۔ یہاں جو کوشچن اٹھتا ہے، یہ ڈیٹیلز تو آپ سن چکے ہوں گے، کوشچن کسی نے بہت ہی کم کسی نے ایڈریس کیا ہے۔ کوشچن یہ ہے کہ اب اس سپریم کورٹ کا مستقبل کیا ہے؟ کل کلام کو اگر پاکستان میں ایک سیاسی تبدیلی آتی ہے تو آپ اس سپریم کورٹ کو کیسے ٹھیک کریں گے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ مستقبل کے بارے میں پہلے سے آپ کو ڈسکشن کرنی چاہیے اور ایک اس پہ بحث ہونی چاہیے کہ یہ ٹھیک کیسے ہوگی۔ ایک ہی طریقہ میرے ذہن میں آتا ہے کہ جس طرح سے اس جب 2009 میں
रेस्टोरेशन हुई थी सुप्रीम कोर्ट की और इफ्तिखार चौधरी साहब ने 100 से ज़्यादा जजेस को निकाल दिया था। डोगर कोर्ट ख़त्म हो गई थी और तमाम जजेस जिनको डोगर कोर्ट ने एलिवेट किया था, ये जो फैसले किए गए थे मुशर्रफ रजीम के निस्बत से, वो 100 से ज़्यादा मेरा ख्याल है जजेस जो हैं अक्रॉस द कंट्री उनको निकाल दिया गया था। मेरा ख्याल है जब कभी भी अगर पाकिस्तान में तब्दीली आती है, खुदा बेहतर जानता है कब आती है, आपको बहुत बड़ी तादाद में 100 या 100 से ज़्यादा जजेस को एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट से, हाई कोर्ट से और मुख्तलिफ जगहों से आपको निकालना पड़ेगा। जिस तरह से इन्होंने जबर और बर्बरियत की है, इसका भी जवाब जबर और बर्बरियत ही हो सकता है। मैं चाहता हूँ कि वकला, आप में से बहुत से लोग, पढ़े लिखे लोग, एकेडमिक्स, यूनिवर्सिटियों में जो लोग हैं, वो इसके ऊपर गौर करें। अच्छा जी, वरना आप इस ताबूत को कैसे निकालेंगे? इसको, ये जो सारा का सारा मकबरा है, इसकी सफाई तो आपको करनी पड़ेगी। अब मैं पाकिस्तान से निकल के मशरक़ वस्ता और डोनाल्ड ट्रंप की तरफ आ जाता हूँ। डोनाल्ड ट्रंप ने पहले तो कोई थोड़ी सी एम्बिग्यूटी, अबहम था कि वो क्या चाह रहे हैं गाज़ा के हवाले से। अब फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने क्लियर कर दिया है कि गाज़ा से जो 2.2 मिलियन फ़लस्तीनियों को निकाला जाएगा, और कैसे निकालेंगे ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इसराइल की फ़ौज के ऊपर यानी भरोसा किया जा रहा है, इनको यहाँ राइट ऑफ रिटर्न नहीं होगा वापस गाज़ा में आने का। मैं कोई बहुत जज्बात में नहीं जाना चाहता, मैं सिर्फ इस वक्त फैक्ट्स आपको डिस्क्राइब करना चाहता हूँ। अगले आने वाले वीलॉग्स में मैं इसका मज़ीद एनालिसिस करूँगा। ये अपेरेंटली अगर ऐसा ही है जैसा डोनाल्ड ट्रंप कर रहे हैं और सिर्फ डरा धमका नहीं रहे, तो ये एक इंतहाई बेरहमाना किस्म की सूरत हाल है। और बड़े बड़े बेरहमाना सूरत हाल देखी है, मतलब देखने में आई है, लेकिन ये बड़ी क्रूअल और बड़ी ही ज़ालिमाना किस्म की बात वो कर रहे हैं। इससे पहले जब मंगल को खड़े होकर उन्होंने गुज़श्ता मंगल को बीबी नेतन्याहू के साथ उन्होंने बात करते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, तो वहाँ फिर भी अभाम था, बिकॉज एक जुमला था कि फ़लस्तीनी वापस आ सकेंगे। सारा एजेंडा ऐसा लगता है कि इस स्टेज के ऊपर ज़ायनिस्ट जो है अमेरिका के अंदर, इसराइली इंतज़ामिया जो है, उनका ये पूरा का पूरा एजेंडा जो है वो रन कर रही है। अब आज का दिन जो अमेरिका में शुरू हो रहा है, वहाँ उर्दन के अब जो किंग अब्दुल्ला सेकंड हैं, दोम जो हैं, उनके साथ डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात है। और वॉशिंगटन पोस्ट में एक बड़ा डिटेल्ड एनालिसिस ये छपा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने जिस तरह से पकड़ा हुआ है जॉर्डन को, जो सूरत हाल पैदा की है, इसमें बड़ा ज़रूरी है कि जॉर्डन के किंग अब्दुल्ला सेकंड जो हैं वो एक काउंटर प्रपोज़ल लेकर आएँ। अगर वो अच्छा काउंटर प्रपोज़ल, अपने जवाबी काउंटर प्रपोज़ल नहीं लेके आते, तो फिर ट्रंप के इस पूरे खाके से उनका बचना और निकलना, बिकॉज डोनाल्ड ट्रंप की सारी जो ये काविश है उसमें यही है कि मैं 1 मिलियन भेजूंगा जॉर्डन में, 1 मिलियन से ज़्यादा, या 1 मिलियन से ज़्यादा मैं जो है इजिप्ट को मजबूर करूंगा कि वो ले लें। तो वो ये कहते हैं कि वॉशिंगटन पोस्ट का एनालिसिस ये है कि जॉर्डन को एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का काउंटर प्रपोजल जो है वो रखना चाहिए। और ये अगले चंद घंटों में जब पता चलेगा तो मैं आप साथ उसकी तफसीलात भी शेयर करूंगा। अब जॉर्डन की वीकनेसेस भी हैं, स्ट्रेंथ्स भी हैं। जॉर्डन की यानी उर्दन की बहुत बड़ी वीकनेस ये है कि अमेरिका हर साल उर्दन को अंदाज़न $2 बिलियन देता है। इसमें से कुछ मिलिट्री असिस्टेंस है, कुछ इकनॉमिक असिस्टेंस है, और मेरा ख्याल है 1.3 बिलियन की तो उनको मिलती है, इसे कहते हैं इकनॉमिक असिस्टेंस मिलती है, जिसमें डायरेक्ट बजटरी सपोर्ट भी होती है। और तकरीबन 500 साढ़े 500 मिलियन उनको मिलते हैं, वो उनको मिलिट्री फाइनेंशियल जो प्रोग्राम है अमेरिका का, फॉरेन मिलिट्री असिस्टेंस, उसमें से मिलते हैं। और अच्छा, अब दूसरी तरफ यह है कि ये भी है कि जॉर्डन की बड़ी डिप्लोमेटिक स्किल्स हैं। उन्होंने अब्राहमिक अकॉर्ड को भी सपोर्ट नहीं किया, हालांकि उनके अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन थे। और जो पहली ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन थी, वहाँ पर वेस्ट बैंक के हवाले से जो भी मैयर ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन रखे, जॉर्डन ने उसकी अगर बहुत खुल के मुखालफत नहीं की तो उसको कभी तायब भी नहीं किया और उनको होने भी नहीं दिया। दूसरी तरफ से जॉर्डन का अपना भी बड़ा शदीद मसला है फ़लस्तीनियों के साथ। जॉर्डन में बहुत बड़ी तादाद में फ़लस्तीनी है, मिलियंस की तादाद में। जो भी लोग दौड़े थे नकबा के बाद 1948 से, फिर 1967 की जंग से, वो सब जो है उन्होंने जॉर्डन में पनाह ली। और जॉर्डन के अंदर एक पैलेस्टीनियन प्रॉब्लम एग्जिस्ट करता है। और आप में से बहुत से लोगों को शायद याद ना हो, लेकिन मैं आपको याद करवाऊंगा कि 1970 की सितंबर में, जिसे ब्लैक सितंबर कहते हैं, जॉर्डन की फोर्सेस ने एक कत्लेआम किया था फ़लस्तीनियों का, जिसे ब्लैक सितंबर कहते हैं। पाकिस्तान में, मैंने वैसे, मुझे नेट पे नहीं कहीं मिला लिखा, लेकिन पाकिस्तान के मिलिट्री सोर्सेज ने मुझे हमेशा ये बताया था कि पाकिस्तान के फॉर्मर जो मिलिट्री डिक्टेटर थे, जनरल ज़ियाउल हक, वो उस वक़्त उर्दन में मुतय्यन थे, उर्दन में उनकी तैनाती थी, वहाँ पे पोजीशनिंग थी, उनकी स्टेशन थे। ब्रिगेडियर ज़ियाउल हक, और ब्रिगेडियर ज़ियाउल हक ने इस ऑपरेशन को लीड किया था ऑन बिहाफ ऑफ द जॉर्डनियन आर्मी। अच्छा, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सूरत हाल, कहते हैं कि 25,000 फ़लस्तीनी जो हैं वो उस ब्लैक ऑपरेशन में प्राइवेट सोर्सेज, या आप कह सकते हैं कि मारे गए थे। अब 13 तारीख को, 12-13 तारीख को यहाँ पे पहुँच रहे हैं वाशिंगटन के अंदर हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर जनाब नरेंद्र मोदी साहब। 13 तारीख को उनका बड़ा इंपॉर्टेंट समिट है। ये भी बड़ा मुश्किल समिट होगा जॉर्डन ही की तरह का, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा स्ट्रॉन्ग एजेंडा बनाया हुआ है
इलीगल इमिग्रेशन के हवाले से, हिंदुस्तान के टैरिफ बैरियर्स के हवाले से, हिंदुस्तान और अमेरिका के दरमियान में जो इसे कहते हैं डेफिसिट है, जो हिंदुस्तान के फेवर में है 32-33 बिलियन डॉलर का, उसके हवाले से, हिंदुस्तान की जो ओवर रिलायंस है रशियन मिलिट्री इक्विपमेंट पे, उसके हवाले से, हिंदुस्तान ने अमेरिका का मिलिट्री सिस्टम इक्विपमेंट नहीं खरीदा सिक्योरिटी का, उसके हवाले से, जो हाइड एक्ट के बाद इंडो न्यूक्लियर यूएस डील जो है, उसके बाद हिंदुस्तान ने कोई खास न्यूक्लियर कॉपरेशन अमेरिका से नहीं की, उसके हवाले से, और यह है कि चीन को कैसे कंटेन करना है और हिंदुस्तान को कैसे एक ज़्यादा रोबस्ट मिलिट्री पोजीशन लेने की ज़रूरत है क्वाड में, बहुत बड़ा एजेंडा है। यहाँ पर भी देखना पड़ेगा कि हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो पाकिस्तान के ऊपर से होकर गए हैं पेरिस की तरफ, और वहाँ उन्होंने कोई मैसेज पाकिस्तानियों को नहीं दिया, वो तो खैर उन्होंने एहतियात की है, मतलब वो नहीं चाहते होंगे कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की कंट्रोवर्सी मचे। तो नरेंद्र मोदी क्या काउंटर प्रपोजल्स जो हैं वो लेकर आएंगे, और मुझे ये भी बहुत शक है कि नरेंद्र मोदी की टीम पाकिस्तान की मौजूदा जो रजीम है, शरीफ ज़रदारी आसिम रजीम, इसके लिए भी सॉफ्ट कमेंट्स और एनालिसिस फीडबैक जो है वो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को वो प्रोवाइड करेंगे। 14 तारीख को इजिप्ट के सदर सिसी फतह अल सिसी अल फतह जो भी हैं जनरल, उनके साथ मुलाकात है डोनाल्ड ट्रंप की। वहाँ पर भी इजिप्ट की जो है ना गिच्ची दबाने के लिए बड़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन है डोनाल्ड ट्रंप की। इजिप्ट को भी पिछले साल 1.45 बिलियन डॉलर 1.45 या 1.43 बिलियन डॉलर्स जो हैं वो अमेरिका ने दिए हैं, जिसमें से 1.3 बिलियन डॉलर तो डायरेक्ट उनकी जो फॉरेन सिक्योरिटी फाइनेंसिंग होती है, मिलिट्री एड है, और तकरीबन 100 या 100-150 मिलियन डॉलर जो है उसमें इकोनॉमिक एड है। 1978 के कैंप डेविड अकॉर्ड के बाद से 1979 के कई सालों तक इजिप्ट को तकरीबन 4.5-5 बिलियन डॉलर जो है वो अमेरिका से मिलते थे, अभी भी उनको तकरीबन 1.5 बिलियन डॉलर मिलते हैं। तो इजिप्ट को भी दबाने के लिए उनके पास बहुत कुछ है, और जाहिर है कि ये इनको मजीद इकोनॉमिक असिस्टेंस ऑफर करने की कोशिश करेंगे, दोनों को, जॉर्डन को भी और इजिप्ट को। लेकिन दोनों के लिए पॉलिटिकल मसला है, और वो दोनों नहीं चाहेंगे कि 2 स्टेट सोल्यूशन जो है वो ख़त्म हो जाए यहाँ पे। अच्छा, अब इसराइल के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने बहुत पहले इन मीटिंग्स का बता दिया था। इसाक हेrzog जो हैं उन्होंने एक टेलीविजन चैनल को अब से 3-4 दिन पहले, इससे पहले कि अमेरिकन गवर्नमेंट बताती कि कहाँ-कहाँ मीटिंग होने वाली है, उन्होंने उनको बता दिया था। 15 तारीख को सऊदी अरब के जो फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस उसके जो फर्मा रवा हैं क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, उनके साथ भी मीटिंग है। अब इजिप्ट की, जॉर्डन की और सऊदी अरब की जो मीटिंग्स हैं, और डोनाल्ड और जो मोदी को, इन सबको तो समन किया जा रहा है। ये मतलब मुझे पता है हिंदुस्तानी बड़ा खार खाते हैं, लेकिन नरेंद्र मोदी को, जॉर्डन के शाह अब्दुल्ला को, इजिप्ट के प्रेसिडेंट को, इन सब को, MBS को, इन सब को वाशिंगटन में तलब किया गया है शहनशाह के सामने। एक और भी बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग होनी है, उसकी अभी तारीख नहीं पता, उसकी जगह नहीं पता। वो मीटिंग होनी है दूसरे ज़ार के साथ, बादशाह के साथ, और वो है रशिया के प्रेसिडेंट पुतिन। लेकिन वो मीटिंग अमेरिका में नहीं होगी, वो मीटिंग या तो UAE के अंदर होगी, या वो मीटिंग जो है वो सऊदी अरब के अंदर होगी। वो मीटिंग अमेरिका में नहीं होगी। पुतिन जो है वो, उनको आप समन नहीं कर सकते, और हिंदुस्तानियों को इसको समझने की ज़रूरत है कि डोनाल्ड ट्रंप ने मोदी को समन किया। अब हिंदुस्तान में नरेंद्र मोदी ने बड़ी कामयाबी हासिल की, दिल्ली के लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन में जीत लिए हैं। हमारे हिसाब से बड़ी बदकिस्मती है, क्योंकि इसका वहाँ पे आम आदमी पार्टी जो है वो आउट हो गई है, और इसका मतलब ये है कि नरेंद्र मोदी की जमात, जिसको 2025 के इलेक्शंस में एक सेटबैक था, जब 303 के बजाय उनको 240 सीटें मिली, और उसके बारे में मेरी कई हिंदुस्तानी दोस्तों से बात हुई अमेरिका के अंदर, जिनका ख्याल था कि अब डोनाल्ड ट्रंप के आगे, अब आगे नरेंद्र मोदी की पसपाई ही पसपाई है। लेकिन नरेंद्र मोदी मसलसल गेन कर रहे हैं। हरियाणा का इलेक्शन, महाराष्ट्र का इलेक्शन और दिल्ली की लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन जो है, उसमें उनकी जीत जो है, और आम आदमी का फ्यूचर जो है बहुत ज़्यादा खतरे में पड़ गया। इससे ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान के अंदर जो एक आपको उम्मीद की किरण थी पॉलिटिक्स में, वो यहाँ पे दम तोड़ गई है, क्योंकि कांग्रेस भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।